पाकिस्तान में दाइश के स्लीपर सेल्स का इंकशाफ। दाइश पाकिस्तान में घुसने की कोशिश कर रही थी। पाक फौज ने मंसूबा नाकाम बना दिया। खैबर एजेंसी में तकरीबन 900 के करीब दहशतगर्द मारे गए। DGISPR कहते हैं दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को खत्म करके दम लेंगे। कराची में रेंजर्स ऑपरेशन पर सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ात। सेनेटर फरदुल्ला बाबर ने पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से जमा करवाई गई रिपोर्ट पर ऐवान बाला में तहरीक इस्तेहक़ाक़ जमा करवा दी। पेशावर में बच्चों के अगवा और फिरोख का बाजार गर्म। सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर और नर्सें मुबैना तौर पर मुलव्विस। हुकूमत रिवायती बयानबाजी से काम ले रही है। और कहाँ हुई टमाटरों की लड़ाई। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। आलमी शिद्दत पसंद तंजीम दाइश सो कॉल्ड इस्लामिक स्टेट का दुनिया में प्रचार है। इराक में है, शाम में है, अफगानिस्तान में है। तो क्या दाइश पाकिस्तान में भी मौजूद है? इसी साल फरवरी में वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान ने कहा था नहीं। फिर उन्होंने कहा कि उनका मतलब था कि तंजीम के लीडर मौजूद नहीं हैं। लेकिन इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल आफ्ताब सुल्तान ने सेनेट की दाखिला की कायमा कमेटी को बताया कि दाइश अपना जाल बिछाने की कोशिश कर रहा है। और अब ISPR के डायरेक्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बाजवा की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने पाकिस्तान में दाइश की मौजूदगी और रोकथाम पर तफसीलात बताई। इसके अलावा पेशावर में बच्चों के अगवा और फरोख्त का मामला, जिसमें पुलिस अफसरों की बेगमात, डॉक्टर्स और नर्सेज मुलव्विस हैं। ये कैसा माशरा है जिसमें बच्चों जैसी नेमत को जिन्स या कमोडिटी की तरह बेचा जाता है? पाकिस्तान में दाइश के स्लीपर सेल्स की मौजूदगी का एतराफ़। DGISPR कहते हैं दाइश पाकिस्तान में घुसना चाह रही है और उसको रोकना एक चैलेंज है। खुर्रम शहजाद की रिपोर्ट। डायरेक्टर जनरल ISPR लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बाजवा का कहना है कि दाइश के पाकिस्तान में स्लीपर सेल्स मौजूद थे जिन्हें खत्म किया जा रहा है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि दाइश, जिसका जन्म मशरक़े वस्ता में हुआ, खतीबा हारिस और खतीबा मुबश्शिर जैसे नामों के जरिए पाकिस्तान में घुसने की कोशिश कर रही थी, जिसको नाकाम बना दिया गया। दाइश पाकिस्तान में घुसने की कोशिश कर रहा था बाकी रीजन के इलाकों की तरह, और ये अपने आप को दो हिस्सों में ऑर्गेनाइज कर रहे थे। कुतैबा हारिस, जो कि बेसिकली इनका प्लानिंग वगैरह का सेल था, और कुतैबा मुबाशिर, जो इनके दहशतगर्द थे, जो मिलिटेंट एलिमेंट था, जिन्होंने एक्चुअली जाके कार्रवाइयाँ करनी थी। लेफ्टिनेंट जनरल आसिम बाजवा ने कहा कि मुख्तलिफ दहशतगर्द ग्रुपों के जंगजुओं ने दाइश में शमूलियत इख्तियार की थी, लेकिन उनके नेटवर्क को तोड़कर 300 से ज़ायद लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पूरे का पूरा नेटवर्क इसमें पकड़ा गया। टोटल एप्रीहेंशन 309 हुई पूरी ऑर्गेनाइजेशन की। इसमें 25 फॉरेनर्स थे, जिसमें अफगान भी थे और कुछ मिडल ईस्ट के लोग भी थे, सीरिया एंड इराक, और 157 इसमें फ्रीलांस छोटे छोटे ग्रुप। अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान के मुताबिक दाइश से मुंसलिक लोगों ने चंद लोगों को 1,000 रुपए देकर मुल्क भर में वॉल चॉकिंग के जरिए अपना वजूद साबित करने की कोशिश की। कुछ लोग ऐसे भी थे जिनको हजार रुपया दे के उनसे वॉल चॉकिंग कराई गई, और उनकी टोटल मोटिवेशन सिर्फ वो 1000 रुपीज थी। इसके अलावा उनकी कोई मोटिवेशन नहीं थी। ये पहला मौका है कि किसी सीनियर पाकिस्तानी ओहदेदार ने मुल्क में दाइश के असरात के बारे में बाज़ाब्ता तफसीलात जारी की हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारे गुज़श्ता कई बरसों से पंजाब और कराची के मुख्तलिफ इलाकों से दाइश से ताल्लुक के इल्ज़ाम में गिरफ्तारियाँ करते रहे हैं, और इस वक्त भी कॉम्बिंग ऑपरेशन जारी है। लेकिन माजी में हुकूमती सतह पर दाइश की मौजूदगी कभी तस्लीम नहीं की गई। खुर्रम शहजाद, इस्लामाबाद। दाइश पर काबू पाना कितना बड़ा चैलेंज है? पेशावर से रहीमुल्ला यूसुफ सई साहब, जो सिक्योरिटी अमूर के माहिर हैं। रहीमुल्ला साहब, जो 300 गिरफ्तारियां हुई, स्लीपर सेल्स है, स्लीपर सेल्स कितने डेंजरस होते हैं? क्योंकि कुछ उनको अगर गिरफ्तारियां भी हों, तोड़ा जाए, ख़त्म किया जाए, और आ जाते हैं सामने। जी बिल्कुल, ये जो अब दावा हुआ है कि 309 अफराद को गिरफ़्तार किया गया और ये स्लीपर सेल के अरकान थे। अब ये देखें, स्लीपर सेल, हमने जो इतला है, जो हम समझते हैं
जो मुख्तलिफ इस तरह की तंजीमें हैं, मिलिटेंट्स, उनके सेल होते हैं, लेकिन एक सेल को दूसरे सेल की खबर नहीं होती। अब क्या और भी सेल हैं जिनके बारे में इतला नहीं है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दूसरी बात ये है कि स्लीपर सेल का मतलब ये हुआ कि ये लोग जो हैं ये दाइश और उसके नज़रिए से, उसकी क़यादत से बड़े मुतासिर हैं और ये उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। तो ये मोटिवेशन जो है ये कितनी थी, और ये इसमें कहा जा रहा है कि कुछ गैर मुल्की भी थे, बाकी अक्सर पाकिस्तानी थे। तो काफ़ी सवालात जहन में उठते हैं कि पहले क्यों हुकूमत ने इस बात को नहीं माना। बिल्कुल, पहले तो डिनाई करती रही बहुत अरसे तक। जी बिल्कुल, इनकार करते रहे, और हालांकि पुलिस के हुकाम और कुछ और लोग कह रहे थे कि हमने पकड़ा है, लेकिन हुकूमत और इंटीरियर मिनिस्ट्री और बाकी लोग वो इनकार कर रहे थे। तो क्या ये कामयाबी पाने के बाद, इनका जो नेटवर्क है तोड़ने के बाद, ये दावा करना जो है मुनासिब समझा गया? पहले दावा नहीं किया गया, शायद ये मुंतज़िर थे कि सबको पकड़ लें उसके बाद ये ऐलान करेंगे। लेकिन मेरे ख़्याल में जो मैंने पहले बात की कि ये जो सेल होते हैं, जिस तरह अलकायदा के थे, बाकी तंजीमों के थे, ये इंडिपेंडेंटली काम करते हैं और एक दूसरे के बारे में इनको मुकम्मल मालूमात नहीं होती। इसका मतलब ये है मुमकिन है कि मज़ीद भी लोग स्लीपर सेल का हिस्सा हों और अभी तक उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई। और रहीमुल्लाह साहब, जाहिर है क्योंकि पाकिस्तान में ऐसी तंजीमें, शिद्दत पसंद तंजीमें, कलादम तंजीमें मौजूद हैं, लश्कर जंगी जैसे है, सिपाही सहाबा है, जिनकी आइडियोलॉजी मिलती जुलती है दाइश से। जी बिल्कुल, ये जो आपने नाम लिए, तो पहले सिपाही सहाबा या लश्कर जंगी आजकल बड़ी तंजीम है, तो इन्होंने भी दावा किया, खुलकर दावा किया कि इन्होंने अहले तशय्युअ के ऊपर हमले किए हैं और ये नफ़रत का इजहार भी करते हैं। और दाइश की भी यही सोच है और उसने भी इस तरह के हमले कई बार इराक़ में और शाम में और यमन में और बाकी मुल्कों में किए हैं। तो इनकी हमदर्दियाँ ज़ाहिर हैं, दाइश के साथ हैं, और मेरे ख़्याल में इनका आपस में रब्ता भी होगा। और ये जो यहाँ मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, मिलिटेंट्स हैं, पहले इनकी वाबस्तगी अलकायदा के साथ थी जी। जब अलकायदा कमज़ोर हो गई तो इन्होंने अपनी वाबस्तगी, अपनी वफादारी वो दाइश की तरफ मुंतकिल कर दी। और फिर ये भी खबरें जी, और रहीमुल्लाह साहब, ये भी हम देख रहे हैं कि ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़ कामयाब रहा, लेकिन कुछ शिद्दत पसंद जो हैं वो अफ़गानिस्तान की तरफ रुख कर दिया और उन्होंने भी जो अपनी एलिजेंस है दाइश को दे दी। हाँ बिल्कुल, देखा ना, जमातुल अहरार नामी तंजीम, इसने ज़िम्मेदारी कबूल की क्वेटा के हालिया हमले की, तो उनका भी दाइश के साथ रब्ता रहा है, दाइश ने भी ज़िम्मेदारी कबूल की। तो अब ये देखना ये है कि इनके आपस में कितने इनके कॉन्टेक्ट्स हैं और ये कहाँ कहाँ पे एक दूसरे की हेल्प करते हैं। अलबत्ता ये है कि जो हमारे यहाँ खैबर 1, खैबर 2, खैबर 3 की कार्रवाई हुई, ज़रब-ए-अज़ब हुई, उससे पहले भी फ़ौजी कार्रवाइयाँ हुई 2009 में, स्वात में, मलकंड में, तो ये सारे लोग मजबूरन अफ़गानिस्तान चले गए। यहाँ पे उनके लिए रहना मुमकिन नहीं रहा और अफ़गानिस्तान में इनको पनाह मिली है, बिल्कुल बॉर्डर के पास, इसलिए ये कभी कभार पाकिस्तानी इलाकों में भी हमले करते हैं। तो हमने ये देखा है कि इनसे जो इनका कब्ज़ा था वो तो छिन गया, वो तो पाकिस्तानी फ़ौज ने इनसे कब्ज़ा ले लिया, लेकिन इनके काफ़ी लोग जो हैं वो बचा कर चले गए हैं। लेकिन आज भी कहा गया है और ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया है कि कोई 18 चेक पोस्ट जो पॉइंट्स हैं अफगानिस्तान की सरहद पर वो लगाए जाएंगे ताकि ये जो मूवमेंट है इस पर भी काबू पाया जाए। जी बिल्कुल, चेक पॉइंट तो काफ़ी हैं पहले, लेकिन ये जो बॉर्डर मैनेजमेंट हो रही है, जिस तरह तोरखम में हुई है, वहाँ बाकायदा अभी हर एक जो भी आता है पाकिस्तान में दाखिल होता है तो उसकी तलाशी होती है, पासपोर्ट और वीज़े के बगैर नहीं छोड़ते। तो इस तरह की बॉर्डर मैनेजमेंट ये और मज़ीद करेंगे और ये 18 जो जगह हैं जहाँ पे आमद-ओ-रफ़्त ज़्यादा है तो वहाँ पे इस तरह की बॉर्डर मैनेजमेंट होगी। तो ये मेरे ख़्याल में अगर ये सब कुछ हो जाए और जल्दी हो जाए तो इससे काफ़ी बेहतरी आएगी। लेकिन फिर भी मुकम्मल तौर पर ये जो बॉर्डर है 2500 किलोमीटर, ये मुकम्मल तौर पर महफूज जी बहुत मुश्किल होगा। अच्छा, खैबर 3 का भी जिक्र हुआ था आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि ये बहुत मुश्किल था, उस पर अगर आप थोड़ी सी रोशनी डाल सकें। जी बिल्कुल, देखें, ये खैबर एजेंसी का जिक्र कम ही आता है, अक्सर तवज्जो जो है
وہ شمالی وزیرستان کے اوپر رہی ہے، ضرب عضب کے اوپر رہی ہے. یہاں پہ خیبر 1 باڑہ میں، خیبر 2 تیرا کی وادی میں، اور خیبر 3 جو ہے وہ راجگل کی وادی میں ہو رہا ہے. تو یہ بہت ہی اہم آپریشن ہے، اس لیے کہ تیرا جو ہے، پوری تیرا کی وادی راجگل کو ملا کر یہاں پر ملیٹنٹس کافی موجود تھے، اور جہاں جہاں پہ ان کو شکست ہوئی وہاں سے نکالے گئے، چاہے شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان، باجوڑ، تو یہ سارے لوگ تیرا میں آگے تھے. اور تیرا میں جو کارروائی ہوئی خیبر 2، اس سے کافی فائدہ ہوا اور یہ لوگ فرار ہو گئے، ان کے جو مراکز تھے وہ ختم ہو گئے. میرے خیال میں جو لوگ بے گھر ہوئے ان میں بھی جو تعداد زیادہ ہے وہ خیبر سے ہوئی ہے. اچھا، وزیرستان سے بھی ہوئی لیکن خیبر سے زیادہ ہے. تو یہ جو بے گھر ہوئے ہیں اور یہ کہاں گئے ہیں؟ یہ لوگ جو تھے یہ اکثر پشاور آئے، پھر یہاں پہ کچھ کیمپ ہیں، پرانے کیمپ ہیں افغان مہاجرین کے، وہاں پہ ان کو رکھا گیا. جلوزئی میں بھی گئے، ابھی ان کی واپسی ہو، جلوزئی میں رہے. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ صرف تقریباً 5000 خاندان خیبر کے رہتے ہیں، ان کی واپسی ہونے والی ہے. باقی 80% تقریباً لوگ واپس چلے گئے ہیں پورے فاٹا کے علاقے میں. تو کافی یہ اس میں بھی ایک کامیابی ہوئی ہے، پیش رفت ہوئی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ اس سال کے آخر تک سارے بے گھر لوگ واپس ہو جائیں گے. اگر موسم زیادہ سرد ہوا تو شاید کچھ اس میں 5-10% لوگ جو ہیں ان کی واپسی شاید بعد میں ہو، لیکن پلان یہی ہے کہ دسمبر تک سب کو واپس بھجوانا ہے. رحیم اللہ یوسف صاحب بات کرنے کا بہت بہت شکریہ، لیکن اب وقت ہوا ہے کا نیوز وائز میں ایک بار پھر خوش آمدید. کراچی میں رینجرز آپریشن پر سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کے تحفظات. سینیٹر فرت اللہ بابر نے پاکستان رینجرز کی جانب سے جمع کروائی گئی رپورٹ پر ایوان بالا میں تحریک استحقاق جمع کروا دی. جانیے اس رپورٹ میں. تحریک استحقاق میں کہا گیا ہے کہ رینجرز نے غلط بیانی سے کام لیتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ ایک بین الاقوامی تنظیم نے کراچی آپریشن کے دوران انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہ ہونے کی تصدیق کی ہے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کے رکن محسن لغاری نے کہا کہ رینجرز کے نمائندوں کا کمیٹی کے اجلاس میں شریک نہ ہونے کا کوئی جواز نہیں. اس عمل سے محض ادارے کا نام خراب ہو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر فرت اللہ بابر نے موقف اختیار کیا کہ انہوں نے رینجرز کی بتائی ہوئی بین الاقوامی تنظیم کے حوالے سے تحقیقات کی اور پاکستان، بھارت اور نیپال میں لوگوں سے باتیں کی، جنہوں نے کہا کہ ہیومن رائٹس کمیشن ساؤتھ ایشیا کا کوئی وجود نہیں. فرت اللہ بابر نے کہا کہ تمام لوگوں نے اس نام نہاد تنظیم سے لاتعلقی کا اظہار کیا. جولائی میں ہیومن رائٹس کمیٹی کے ہونے والے اجلاس میں مبینہ طور پر کراچی آپریشن کی نگرانی کرنے والے کرنل کیسر خٹک نے کہا تھا کہ ایک بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیم نے آپریشن میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہ ہونے کی تصدیق کی ہے. خیال رہے کہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے ایم کیو ایم کے رکن آفتاب احمد کی رینجرز کی حراست میں ہلاکت پر انکوائری کا حکم دیا تھا. کراچی میں رینجرز کا آپریشن ستمبر 2013 میں شروع ہوا، جس دوران دہشت گردی، بتہ خوری اور ٹارگٹ کلنگ کے واقعات میں کمی آئی ہے. مزید بات کرنے کے لیے ہمارے پاس اسٹوڈیو میں موجود ہیں جسٹس علی نواز چوہان، جو چیئرپرسن ہے کمیشن آن نیشنل ہیومن رائٹس. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ پروگرام میں آنے کا. آپ میٹنگ میں موجود تھے، تو یہ جو تحریک استحقاق ہے اس کی کیوں ضرورت پیش آئی؟ دیکھیں، میں اس میٹنگ میں بھی موجود تھا جب یہ رپورٹ بتائی جا رہی تھی اور اس کا ذکر کر رہے تھے ریپریزنٹیو جو کہ رینجرز کی طرف سے آئے تھے. تو جو فگریشنز وہ بتا رہے تھے وہ بظاہر کنونسنگ نہیں لگ رہی تھیں. انہوں نے حوالہ دیا ایک فارن ایجنسی کا اور کہا کہ اس کی سپورٹ لے کے کہا کہ دیکھیں انہوں نے خود ایک کلین چٹ دی ہے وغیرہ وغیرہ. بعد میں ہم جو سینیٹر صاحبان تھے جن میں بابا صاحب بھی تھے، انہوں نے جا کے انویسٹیگیٹ کیا اور یہ پتہ چلا، کافی انہوں نے اس کی تفصیل بتائی ہے کہ یہ سپوریس باڈی ہے، کوئی باڈی کہیں اس کا وجود نہیں ہے اور اس کا سہارا لیا گیا ہے شاید پردہ ڈالنے کے لیے چیزوں پہ. تو افسوسناک بات تو یہ ہے کہ رینجرز
جو ہیں جو ایک عامی مقدس ادارہ ہے اس کے وہ عکاسی کرتے ہیں اور وہ ڈسپلن فورس ہیں. ان کا کام یہ تھا کہ ملک کی پارلیمنٹ کی کمیٹی جو ہے اس کے سامنے جو بیان دیا جائے وہ سچائی پہ مبنی ہو, اور اگر سچائی پہ مبنی نہ ہو اور یہ بات کھل جائے تو یہ افسوسناک بات ہے. دیکھیں یہ بھی ہم نے نہیں سنا کہ کیا کوئی انکوائری اس پہلو پہ کی گئی ہے ڈومیسٹک رینجرز کی طرف سے یا نہیں, رینجرز خود کارروائی کہ یہ کیوں اس طرح کی فورس رپورٹ کا ذکر کیا گیا یا ثابت کریں کہ انہوں نے کہا ہے. لیکن رینجرز کو پھر پردہ ڈالنے کی کیوں ضرورت محسوس ہو رہی ہے؟ ظاہر ہے کیونکہ یہ جو آپریشن ہے کئی سالوں سے چل رہا ہے, اس میں کامیابیاں بھی ہوئی ہیں. اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی, لیکن ایسا انہوں نے کر کے ایک بدنامی لی ہے اپنے لیے اور ایک چھوٹے گروپ کے لیے, کیونکہ رینجرز کی وجہ سے کراچی میں امن آیا ہے, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. پاکستان آرمی کی وجہ سے امن آیا, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن یہ جو روگ ایلیمنٹ ہے اس کا انہیں تدارک کرنا پڑے گا, اور یہ لوگ بدنام کرتے ہیں انسٹیٹیوشنز کو اپنے فائدے کے لیے یا اپنی چیزیں چھپانے کے لیے. لیکن جب ایک چیز کا پروب کیا جاتا ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے پروب نہیں ہوگا, لیکن یہاں پروب ہو گیا, تو دیکھیں ہر چیز جو ہے وہ اعتبار پہ چلتی ہے, اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں ملک کے اگر وہ کوئی بات کہیں اور وہ اس کے اوپر ڈاؤٹ کیا جائے تو یہ مس فارچون ہوتی ہے ملک کے لیے بھی اور ان انسٹیٹیوشنز کے لیے بھی. تو جب یہ دیکھا گیا کہ میٹنگ سے آنے سے اجتناب کیا جا رہا ہے اور یہ محسوس کیا گیا کہ کوئی وجہ نہیں تھی کہ ان کا ایک ریپریزنٹیٹیو کوئی ایک بھی نہیں آ سکا, اور یہ بہانہ اس نے دیا گیا کہ جی کراچی کی سچویشن یا جہاں کی بھی سچویشن خراب ہے, تو ایک بندے کے آنے سے کوئی سچویشن خراب, ان کو جواب لکھ کے دینا چاہیے تھا. وہ کون سی باڈی ہے جس سے انہوں نے لیا ہے, اس کا سرا پہتے شوڈ ہیو بین این انویسٹیگیشن, اور یہی ادارے کی نیک نامی کا سبب بنتا, اور وہ صاحب جو آئے تھے ان کی اکاؤنٹیبلیٹی ہوتی. تو رینجرز کی طرف سے اب جو تحریک استحقاق ہے, کوئی رد عمل سامنے آیا, کب بلا رہے ہیں آپ نیکسٹ؟ نہیں دیکھیں, پریولیجڈ موشن تو اس لیے کیا گیا کہ پارلیمنٹ کے سامنے جو ہے وہ اس طرح غلط, جو پارلیمنٹ سمجھتا ہے بظاہر یہ غلط چیز پیش کی گئی, اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر کوئی رد عمل انسٹیٹیوشنل نہیں ہوا اور کوئی انسٹیٹیوشنل رپورٹ نہیں آئی, نہ کوئی انہوں نے کریکٹیو رپورٹ بھیجی ہے, کریکٹیو ایکشن نہیں لیا. تو پریولیج موشن ہی بیسٹ چیز تھی جس کے لیے وہ گئے, کہ تاکہ چیزیں سیدھی ہوں, رول آف لا ہو ملک میں, اور پارلیمنٹ کی عزت ہو, کیونکہ پارلیمنٹ تو پیپلز ریپریزنٹیٹیو ہے. جی بالکل. چوہان صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ اب دیکھیں جیسے پیپلز پارٹی کے فرت اللہ بابر بھی اس میں شامل ہیں, اب کچھ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو سوال اٹھا رہے ہیں رینجرز آپریشن پہ, جس میں ایم کیو ایم بھی شامل ہے, ماورائے قتل جو ہے, جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز پہ انہوں نے آواز اٹھائی ہے, تو اس میں کوئی سیاسی جو ہے کوئی مداخلت ہے اس میں یا نہیں ہے, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں میں تو کیونکہ سیاسی آدمی نہیں, مجھے نہیں پتہ, لیکن اگر رینجرز اپنی اس طرح جو ہے وہ ایک کریڈیبلٹی گیپ کریٹ کرے گا تو بڑے سوال اٹھیں گے اور غلط بیانیاں بھی ہوں گی ان کے خلاف. ان کے اچھے جو کام ہیں ان کے اوپر پھر ایکلپس پڑ جائے گا, کیونکہ اور یہ مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ اتنی بڑے ادارے میں کوئی انٹرنل میکنزم سسٹم نہیں ہے جس پہ وہ اس چیز کا سدباب کر سکیں اور ایسی چیزیں نہ ہونے دیں, کیونکہ ہر ادارہ یہاں اس ملک میں تباہ چند لوگوں کی وجہ سے ہوا ہے یا بدنام. اور انہی اداروں کے اندر اگر خود ہی یہ ان روگ ایلیمنٹس کے خلاف کارروائی کریں تو ظاہر بہتر ہوگا بجائے کہ پارلیمنٹ میں بلایا جائے. نہ صرف یہ ہوگا, لوگ ان کے پاس جائیں گے, کیونکہ لوگ تو ریلیف مانگ رہے ہیں, وہ وہاں نہیں جا رہے. کیوں نہیں جا رہے؟ اس لیے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہے نہیں میکنزم, بلکہ ان کو بتا دینا چاہیے کہ آپ کم ٹو اس اگینسٹ اینی بڈی جو کہ اس طرح غلط کر رہا ہے, ہمارا ہی ہو, اس کے خلاف ڈسپلنری ایکشن ہونا چاہیے. ان کے پاس ایک میکنزم نہ صرف ہونا چاہیے جو ہوگا, لیکن اس کو آپریٹو بنانا پڑے اور عوام تک پہنچانی چاہیے یہ بات کہ ہمارے پاس آؤ, ہم اس کو سالو کریں گے. یہ بات ابھرے گی نہیں, اور جو ان کی اچھے کام ہیں وہی لوگ یاد رکھیں گے.
इस तरह। चौहान साहब, ये जो कमेटी थी इसमें एक और मामला आपने उठाया था, बलूचिस्तान में जो मस्शुदा लाशें हैं उनका DNA टेस्ट का जो है तजवीज़ पेश की गई थी, उस पर क्या रद्द अमल आया था? देखिए, ये मस्शुदा लाशें जो हैं इसके बारे में जो तशरीफ़ लाए थे पुलिस के रिप्रेजेंटेटिव और जो इसको डील कर रहे थे, वो सिर्फ फिगरेशंस दे रहे थे, कॉजेज़ नहीं दे रहे थे। जब भी कोई शख्स मरता है या उसकी बॉडी मिलती है तो उसके बारे में एक FIR लॉज होती है 173 क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत। जब चालान सबमिट होता है तो कॉजेज़ ऑफ हिज डेथ बताई जाती है। ऐसे तो नहीं है कि चार्ड है तो उसको दफन कर दो एक मैस ग्रेव में। अगर वो आती है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के पास तो उन्हें लॉ इन्फोर्स करना है, उन्होंने ये देखना है कि कॉजेज़ इसके क्या हैं। आज हर एक चीज़ का कॉज पता लग सकता है। अगर उनका DNA टेस्ट हो तो फिर ये बता सकते हैं कि इनका लिंक क्या है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर चार्ड हैं या वैसे हैं तो उसका उन्हें सबूत देना पड़ेगा, ये बताते हुए कि 173 की रिपोर्ट में उन्होंने लिखा क्या है कि इमीडिएट कॉज क्या है डेथ का। तो जो अहले खाना है वो FIR रजिस्टर नहीं करवाते क्या? देखिए, बाबर साहब का ख्याल था कि अगर वो जैसे बताया गया कि नहीं करवाते तो इसका मतलब ये हुआ कि उसके अहले खाना अगर वो हैं और ये लोग वहाँ के ही हैं तो फिर इसका मतलब उनका कॉन्फिडेंस जो है वो अभी बिल्ड नहीं हुआ कि वो जाएं और उम्मीद लेके जाएं कि जिसे हम कहते हैं उबी जुस सुबी मीडियम, कि उनको रेमेडी मिलेगी जी। तो जब अगर रेमेडी का ना हो तो फिर लोग नहीं जाते, लोग नहीं जाएंगे। लोगों की जो कानून नाफिज करने वाले इदारे उनमें जो एतमाद है उसको बहाल करने की ज़रूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। लेकिन अब वक्त हुआ ब्रेक का, और ब्रेक के बाद पेशावर में बच्चों के अगवा और फ़रोख्त का मामला। वेलकम बैक। खैबर पख्तूनख्वा में बच्चों के अगवा और फ़रोख्त में मुबैना तौर पर हस्पतालों की नर्सेज और डॉक्टरों के मुलविस होने के इंकशाफात हुए, जिसके बाद पुलिस और महकमा सेहत हरकत में आ गया। पुलिस ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुतादिद अफराद को ज़ेर हिरासत ले लिया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने अस्पतालों से बच्चों के अगवा और फ़रोख्त के वाक़यात पर मुलव्विस अफराद के खिलाफ कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया है। मुबैना तौर पर बच्चों के अगवा और फ़रोख्त में मुलव्विस 4 नर्सों को मुअत्तल किया गया है। महकमा सेहत के मुताबिक मुअत्तल होने वाली नर्सों के खिलाफ महकमाना कार्रवाई शवाहिद की बुनियाद पर बाद में की जाएगी। मुअत्तल होने वाली नर्सों में लेडी रीडिंग अस्पताल, DHQ नौशहरा और पब्बी अस्पताल की नर्सें शामिल हैं। इससे कबल वाक़यात में मुबैना तौर पर मुलव्विस लेडी रीडिंग अस्पताल की ग्रेड 17 की सीनियर नर्स को भी मुअत्तल किया जा चुका है। मुअत्तल होने वाली नर्सों को ताहाल गिरफ्तार नहीं किया जा सका। पुलिस के मुताबिक वाक़यात में मुबैना मुलव्विस एक लेडी डॉक्टर बैरून मुल्क फरार हो चुकी हैं, जिनकी गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल से राब्ते का फैसला किया गया है। पुलिस ज़राए के मुताबिक बच्चों के अगवा और फ़रोख्त में मुलव्विस साबिक और हाजिर सर्विस पुलिस अफसरान की बेगमात के भी मुलव्विस होने का इंकशाफ हुआ है। तकरीबन 70,000 से 3 लाख रुपए तक ये फ़रोख्त करते थे। फ़िलहाल जो इन्होंने सरसरी ये जो तफ्तीश में इंकशाफ किया हुआ है, ये पिशार की पेरिफेरी में सराउंडिंग्स में नौशेरा हो गया, पब्बी हो गई, इस तरह इन्हीं एरियाज़ में चसदा एरिया में। रिटायर्ड DSP की मुतलका बीवी ज़ेर हिरासत है, जिससे तहकीकात जारी हैं। इसके अलावा एक हाजिर सर्विस पुलिस इंस्पेक्टर की बीवी भी अस्पतालों से बच्चों के अगवा और फ़रोख्त में मुलव्विस है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं। ये इतना बड़ा जाल कितनी देर से ऑपरेट कर रहा था? मज़ीद क्या कार्रवाई होगी? जो मुल्क से बाहर चले गए जो मुलव्विस थे अफराद, उनको क्या वापस लाया जाएगा? इस पर बात करेंगे मुश्ताक गनी साहब से, जो KP हुकूमत के तर्जुमान है। मुश्ताक साहब, इतना बड़ा जाल, ये इतनी जो ट्रेजेडी है जो ये बच्चों के साथ किया जा रहा था, फ़रोख्त किया जा रहा था, ये कितनी देर से ऑपरेट कर रहा था और किस तरह से इनको अलाउ किया जा रहा था टू ऑपरेट? देखिए, ये माशरे के नासूर और बदनुमा किस्म के लोग हर माशरे में ही होते हैं, और पेशावर में ये जो केस में टोटल 19 केसेस हुए हैं इनमें, जिसमें से 17 जो है बच्चे बरामद कर लिए गए और 2 अभी ताहाल उनकी तलाश जारी है। और ये ग्रोह सारे का सारा जो है वो ट्रेस आउट हुआ है। इसमें सरकारी अस्पतालों की भी कुछ ये नर्सेज डॉक्टर शामिल हैं, और उसमें भी जो नर्सेज और इस तरह के
بھی انوالو ہے اس میں، اور یہ پروفیشنل گورنمنٹ نے تہیہ کیا اور وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب نے اسٹینڈنگ آرڈر جاری کی ہے کہ ان لوگوں کو کیفے کردار تک پہنچائیں، اور ہر صورت میں ان کو ہم قانون کے کٹہرے میں لا کے کھڑا کریں گے، اور جو ڈاکٹر فرار ہو گیا اس کے لیے انٹرپول سے رابطہ کیا جا رہا ہے کہ ہم اصل میں ان لوگوں کو نشانی مشتاق صاحب لیکن ابھی تک گرفتاریاں کوئی نہیں ہوئی؟ جی ہوئی ہیں گرفتاریاں. کتنی اور کن کی گرفتاریاں ہوئی ہیں؟ 3-4 جو تھی کوئی پہلے اس پہ اریسٹ ہو چکے ہیں، اور باقی گرفتاریوں کے لیے پولیس اپنی کارروائی تیز کیے ہوئے ہیں، اور انشاءاللہ ان کو ہم گرفتار کر لیں گے کہ ہم مل چکے ہیں. اور دوسرا نرسنگ ہوم ہے، سادہ کپڑوں میں بھی اپنے لوگ لگائے ہوئے ہیں تاکہ مسجد بھی اس چیز کو تاکہ اس طرح. جی پشاور میں ڈان نیوز کے رپورٹر حسن جہانگیری بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. حسن، یہ آپ انویسٹیگیٹ کر رہے تھے، اس کی مزید تفصیلات بتا سکتے ہیں؟ ظاہر ہے کیونکہ اس میں بہت سارے بڑے بڑے نرسز، ڈاکٹرز، سابق پولیس افسر کی بیگمات بھی شامل تھیں. جی بالکل، یہ گروہ جو ہے تقریباً سب سے پہلے پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 8 جو ہے اس کے بندے گرفتار کیے تھے، جن میں خواتین LHWs بھی شامل تھی جو کہ مختلف نجی جو میٹرنٹی ہومز ہیں وہاں کام کرتی تھی. اور اس گروہ کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ ان کے پاس ایک فریز ڈیڈ باڈی تھی بچے کی. جب بھی اس طرح ہسپتال میں کسی بچے کی پیدائش ہوتی تھی، یہ اس بچے کو ریپلیس کر کے وہ ڈیڈ باڈی رکھ دیتے تھے اور پھر ان کے گھر والوں کو بتاتے تھے کہ ان کا بچہ مردہ ہے، مرا ہوا ہے. تو اسی طرح یہ لوگ اپنی کاروائیاں کرتے تھے، آگے جا کے انہیں بھیج دیتے تھے. ان سے انویسٹیگیشن کے دوران جو ہے ایک میاں بیوی کو بھی پکڑا گیا جنہوں نے اپنا بیٹا جو ہے تقریباً 1 لاکھ تک بیچا تھا. اسی میں ایک جو LHW ہے اس کے ہاتھوں. اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک LHW سابق DSP کی بیوی بھی ہے، اور اس کے خلاف اس سے انویسٹیگیشن کے دوران اس میاں بیوی کا پتہ چلا. ٹوٹل 10 افراد گرفتار ہوئے، پھر بھی کاروائیاں ہوتی رہیں. پولیس نے موبائل ڈیٹا جو ہے وہ قبضے میں لیا ان تمام ملزمان کا. پھر جو ہے اس ڈیٹا میں یہ انکشاف ہوا کہ مختلف سرکاری ہسپتال، جس میں پشاور کا لیڈی ریڈنگ ہسپتال بڑا ہسپتال ہے، لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل. جی مشتاق صاحب، لیڈی ریڈنگ ہسپتال بھی اس میں ملوث رہا، جو بڑا ہسپتال ہے، اور جو محکمہ صحت ہے ان کے آپ کے اہلکار ان کا یہی کہنا تھا کہ جب شواہد ملیں گے تبھی کارروائی ہوگی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں، ایک تو نام دیا جاتا ہے، اس نام کے اوپر پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، کوئی چیز ریکوری ہو، پتہ چلے. بعض اوقات لوگ ایک دوسرے کی دشمنی میں ویسے بھی نام دے دیتے ہیں، لیکن ہمیں چونکہ جو اصل لوگ پکڑے جا چکے ہیں ان کی وساطت سے ہم آگے کارروائی جاری رکھے ہوئے ہیں، اور محکمہ صحت بھی اس میں اپنے طور پہ بھرپور کوشش کر رہا ہے. پولیس اپنے طور پہ کوشش کر رہی ہے کہ یہ جو ایک تو کس قسم کے شواہد درکار ہے، کس قسم کے شواہد درکار ہیں اور کیا ابھی ہیں؟ دیکھیں، میکسیمم شواہد تو ہمیں آلریڈی مل چکے ہیں، اور لوگ بھی اریسٹ کیے جا چکے ہیں، اور جو ملک سے باہر ہیں ان کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں. اب ان کے خلاف کارروائی کرنے کا وہ ہے کہ کیسز بنے، چلان ہو اور یہ کورٹ میں پیش ہو. اور اب اس مرحلے میں ساتھ ساتھ مزید انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے کہ یہ تو وہ کیسز ہیں جو ہم تک پہنچ گئے ہیں، یا جو ہمارے پاس FIR تھی جن بچوں کی، یعنی 19 میں نے آپ کو بتائی ہے فگر جو لائن کر کے. حسن اگر آپ بتا سکتے ہیں، جو مشتاق غنی صاحب نے بتایا تھا کہ 17 بچے جو ہے اپنے والدین کو واپس کیے جا چکے، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ کچھ والدین بھی ملوث تھے مبینہ طور پر. جی بالکل، یہ پپی کے ایک شخص تھا، اس نے اپنے چھوٹے، اس کی تقریباً بیٹیاں تھیں، تو اپنی ایک بیٹی کو اس نے جو ہے وہ تقریباً 1 لاکھ روپے پہ بیچ دیا تھا. اور پولیس کو جب اس حوالے سے معلومات ہوئی ہے تو انہوں نے چھاپا مارا ہے، اس کے گھر سے رقم بھی برآمد کر لی تھی. شرکی تھانے نے دونوں کو پکڑ بھی لیا تھا. اس کے علاوہ میں یہاں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ محکمہ صحت کو پولیس کی جانب سے ایک مراسلہ ارسال کیا گیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ 5 جو نرسز ہیں، جن میں 2 LRH کی، 2 ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال نوشہرہ کی اور ایک پبی ہسپتال کی نرس ہے، انہیں جو ہے معطل کیا جائے. اس پہ تقریباً 9-10 دن گزر گئے، اور اس کے بعد جو ہے
تقریباً سیکٹری کی جانب سے 17 گریڈ کی ایک جو سینئر نرس تھی اسے معطل کیا گیا. اس کے بعد ڈی جی نے 4 مزید نرسوں کو بھی معطل کیا. لیکن اتنے دن گزرے ہیں ابھی تک پولیس جو ہے وہ اس چیز میں لگی ہوئی ہے کہ تمام کے گھروں کے ایڈریسز وغیرہ یہ پتہ کرا رہی ہے. اور پولیس کا یہ بھی کہنا تھا کہ انہیں تھوڑی سی مشکلات بھی اس میں پیش آ رہی ہیں. کیونکہ کیا مشکلات جو ہے مشکلات یہ ہے کہ ان کے گھر کے ایڈریسز تھوڑا سا ان سے تعاون نہیں کیا جا رہا. پولیس نے کافی عرصے سے مراسلہ بھیجا تھا محکمہ صحت کو لیکن انہیں معطل نہیں کیا جا رہا. اچھا مشتاق صاحب معطل نہیں کیا گیا, بہت کافی دن ہو گئے, ان کو مراسلہ بھی مل گیا پولیس کی جانب سے, تو یہ اتنی دیر کیوں لگی؟ نہیں, معطل تو کر دی گئے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ کا ایک اپنا طریقہ کار بھی ہوتا ہے کہ بھائی اسی کو دیکھا جاتا ہے کہ یہ کوئی غلط انفارمیشن تو نہیں ہے, اور اپنی محکمانہ کارروائی کے لیے تاکہ کوئی کورٹ سے کل بچ بھی نہ جائے. یہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ اگلے دن لوگ عدالتوں میں جا کے اسٹے بھی لے کے آ جاتے ہیں, تو کیس کو اسٹرانگ کیا جاتا ہے. تو وہ ادھر ہی ہے, وہ کہیں چلی نہیں گئی, ان کو اریسٹ بھی کر لیا گیا ہے, اور اب جو کارروائی ہے وہ پراپر طریقے سے آگے جاری ہے. اور انشاءاللہ جلد ہی آپ یہ خوشخبری سنیں گے کہ یہ جو مذموم لوگ ہیں, یہ بھیڑیا نما لوگ, انشاءاللہ ان کو عبرتناک سزائیں جو ہم دلوا کے رہیں گے. اور آپ کو یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ ہمارے صوبے کی پولیس ہر قسم کے سیاسی دباؤ سے آزاد اور فلی اٹانومائز ہے, اور وہ بالکل آزادی سے اپنا کام کرتی ہے, اور ہمارا یہی پولیس کے ساتھ اگریمنٹ ہے کہ ہم آپ کو فل آزادی دیں گے. جی, امید یہی کی جا رہی ہے کہ جلد کارروائی ہوگی اور یہ گروہ پکڑا جائے گا اور سخت سے سخت سزا ہوگی. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کی مشتاق غنی صاحب اور حسن جہانگیری. لیکن اب وقت ہوا ہے بریک کا, اور بریک کے بعد ٹماٹر سے کیسے لڑائی ہوتی ہے. ویلکم بیک. پاکستان میں تو عید قربا کے قریب آتے ہی ٹماٹروں کی مانگ بڑھنے کی وجہ سے ٹماٹر مہنگے اور نایاب ہو جاتے ہیں. لیکن اسپین کے لوگ ٹماٹروں کی اس قدر سے بے خبر ایک دوسرے پر ٹماٹر پھینک کر خوب لطف اٹھا رہے ہیں. دیکھیے یہ رپورٹ. کھانوں میں ذائقے کے لیے ٹماٹروں کا استعمال جس طرح ضروری ہے, اسی طرح مختلف ممالک کے شہریوں کے لیے ہر سال ٹماٹروں کی جنگ لڑنا بھی لازم و ملزوم ہے. اسپین کے صوبے ویلنسیا میں بھی اسی طرح کا روایتی ٹماٹر فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے. فیسٹیول میں شامل افراد نے ایک دوسرے پر ٹماٹروں کی بارش کر دی, جس کے لیے خصوصی طور پر کئی من ٹماٹر ایونٹ کے مقام تک پہنچائے گئے. فیسٹیول میں شرکت کے لیے برطانیہ, فرانس, آسٹریلیا, جاپان, امریکہ اور روس سے سیاح اسپین پہنچے. اگست 1945 سے جاری فیسٹیول کو 2002 میں عالمی سطح پر سیاحوں کی دلچسپی کے فیسٹیولز میں شامل کیا گیا تھا. اس سال 22,000 سے زائد افراد اس فیسٹیول میں شرکت کر رہے ہیں. پروگرام کا وقت تو ختم ہوا. اگر آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @AmberRShamsi. نیوز وائز کا فیس بک پیج بھی حاضر, اگر آپ کوئی کامنٹ کرنا چاہے, کوئی ویڈیو بھیجنا چاہے وغیرہ وغیرہ. لیکن جاتے جاتے ہم آپ کو ایک ایسی ویڈیو دکھائیں گے ایک چائنیز آرٹسٹ کی جو بارود سے کھیلتے ہیں اور بہت کمال قسم کے فن پارے بھی بناتے ہیں. کل تک کے لیے خدا حافظ.